أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدخله القائلون ولا يرسي نعماءه العدلون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت محدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني القاسم محمد وعلي الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قالوا الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الختيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واجعلنا من رحمتنا واجعلنا لهم لسان صدق عليا صلوات سورہ مبارکہ مریم کی آیت کریمہ پروردگار عالم حضرت ابراہیم کی دعا کو قبول کر رہا ہے. حضرت ابراہیم نے ایک مرحلے پر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اجعل لی لسان صدق فی الآخرین کہ اللہ مجھے عطا فرما آخری زمانے میں ایک سچی زبان. ابراہیم اپنے لیے سچی زبان مانگ رہے ہیں مگر آخری زمانے میں مانگ رہے ہیں. ایسے زمانے میں ابراہیم علیہ السلام اللہ سے اپنے لیے سچی زبان کا مطالبہ کر رہے ہیں جس زمانے میں تقاضائے بشری کے تحت وہ خود نہیں ہوں گے. کہ اللہ مجھے زبان چاہیے ایک اعلیٰ درجے کی, ایک سچی زبان, ایک علی زبان, جو زبان سچی بھی ہو اور علی بھی ہو. اللہ نے حضرت ابراہیم کی دعا کو قبول کیا, لہذا ارشاد فرمایا وجعلنا لهم من رحمتنا ہم نے اپنی رحمت انہیں عطا کر دی, وجعلنا لهم لسان صدق عليا اور ہم نے ابراہیم کی دعا کو قبول کرتے ہوئے انہیں ایک اعلیٰ درجے کی, ایک اونچی, ایک عرفہ, ایک علی زبان عطا کر دی. تفسیر قومی میں اور اسی طرح تقریباً 350 تفاسیر میں سے 50 مسند تفاسیر کے مطالعے کے بعد آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے برادران اور مکتب اہل بیت کے مفسروں نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جو اللہ نے حضرت ابراہیم کو ایک اعلیٰ درجے کی زبان عطا کی ہے اس سے مراد علی ابن ابی طالب ہے. یہ لسان صدق یا اللہ کی سچی زبان جو حضرت ابراہیم نے مانگی تھی اس کا اگر قرآن کی زبان میں تو لسان صدق نام ہے اور نسبی اعتبار سے شجروں کے حساب سے علی ابن ابی طالب نام ہے. اگر آپ لسان صدق کہیے یا علی ابن ابی طالب کہیے تو بات ایک ہی ہے. اللہ نے اپنے خلیل کی دعا کو قبول کیا اور ایک زبان عطا کی آخری زمانے میں, اور عزیز علیہ گرامی اسی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ پر اور ان کے اہداف و مقاصد پر غور کرنے کے لیے میں اور آپ یہاں جمع ہے. دیکھیے الفاظ کا تعلق زبان سے ہے اور زبان کا تعلق الفاظ سے ہے. اگر زبان نہ ہو تو الفاظ کا مفہوم, اور الفاظ اگر ہے تو زبان کا مفہوم تو بہت سامنے آتا ہے. اور الفاظ کا تعلق
فصاحت و بلاغت اور کلام سے ہے. اگر محمل لفظ بولا جائے، اگر غیر مفہوم لفظ بولا جائے، بے معنی لفظ بولا جائے تو وہ لفظ تو ہوگا لیکن وہ ہدف لسان سے دور ہوگا. زبان اللہ نے انسان کو اس لیے دی ہے تاکہ اپنے مافل ضمیر کو بیان کر سکے. یہ اندر جو خیالات اور تصورات اس کے بن رہے ہوتے ہیں، پل رہے ہوتے ہیں، جوان ہو رہے ہوتے ہیں، وہ جب مکمل ہو جاتے ہیں تو پھر زبان کی جنبش. لہذا کہا گیا ہے خبردار، زبان کو حرکت دینے سے پہلے اپنے ذہن کو، اپنی فکر کو ذرا حرکت میں لے گا ہو. وہ انسان کامیاب انسان نہیں ہے جو بولنے کے بعد سوچتا ہو، کامیاب انسان وہ ہے جو بولنے سے پہلے سوچتا ہو. اور عقل مند انسان کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ وہ بولنے سے پہلے سوچ لیتا ہے، اور جتنا اس کا قد ہے، جتنی اس کی حیثیت ہے، اتنا ہی بولتا ہے. اور اگر وہ اپنی حیثیت سے ہٹ کر بولے گا تو زنفاس تو ہوں گے مگر بے معنی ہوں گے، غیر مفہوم ہوں گے، بے نتیجہ ہوں گے، لا حاصل ہوں گے. ایک سلوات بھیجے محمد والا. الفاظ کا بڑا گہرا تعلق ہے زبان کے ساتھ، اور اس زبان کو اللہ نے اعضائے بدن کے اندر اتنی زیادہ اہمیت دی ہے کہ یوں سمجھ لیجئے کہ مملکت بدنیہ کا اگر کوئی ترجمان ہے تو اسے زبان کہا جاتا ہے. اس پوری مملکت کی جانب سے اگر کوئی نمائندگی کرتا ہے تو وہ زبان ہے. اور یہ زبان اس وقت کم چلنے لگتی ہے کہ جب عقل پختہ ہو جاتی ہے. یہ قانون معصوم نے دیا ہے، اذا تم العقل نقص الکلام، جب عقل کامل ہو جاتی ہے تو کلام کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. لہذا زیادہ بولنے والے اور عقل اگر مکمل نہ ہو تو وہ کہیں نہ کہیں کسی گرفت کا شکار ہوں گے. لیکن کمال یہ ہے کہ اگر کسی کی عقل اس درجے پر کمال پر ہو کہ اس کا پورا وجود بھی انسان کامل کا وجود ہو، اس کی فکر پر طہارت کا پہرا ہو، اس کے وجود پر عصمت کا پہرا ہو، وہ آیا بھی اللہ کی جانب سے ہو، وہ رہ بھی اللہ کی طرف سے رہا ہو، وہ جائے گا بھی تو اللہ کے گھر میں جائے گا، وہ دنیا میں آیا بھی ہے تو خانہ کعبہ میں، اور دنیا سے جائے گا بھی تو مسجد سے جائے گا. ایسا انسان جب بولنے لگتا ہے تو پھر ایک کتاب بن کر سامنے آتی ہے جسے نہج البلاغہ کہا جاتا ہے. عزیزان گرامی، مگر میں آپ کی انتہائی محترم اور مقدس سماعتوں کو اپنے ساتھ موضوع اور ترتیب کے ساتھ لے کر چلنا چاہتا تھا اور چلنا چاہ رہا ہوں، اور ایسا ہوگا انشاءاللہ، اور ایسا ہو بھی رہا ہے. مومنین سے تو بس یہ کہتا ہوں میں اپنے موضوع پر پلٹا ہوں کہ آپ ہوشیار قوم ہیں، سمجھدار ملت ہیں، معاملہ فہم قوم ہیں. آپ جانتے ہیں کہ سازشیں کہاں سے ہوتی ہیں، کیسے ہوتی ہیں، طریقے ان کے کیا ہوتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ملک کے حالات اور مسائل کیا ہیں. لہذا انتہائی احتیاط اور ہوشیاری اور فراست کے ساتھ ہمیں مجلس اعضاء کا انعقاد مسلسل رکھنا ہے، اور جلوسوں کو اور مجالس کو انتہائی انتظام اور نظم و ضبط کے ساتھ برقرار رکھنا ہے. اور اپنے درمیان، اس لیے کہ یہ فرش حسین ابن علی ہے، یہ شیعوں کی طرف سے بچھایا ہوا فرش ضرور ہے، مگر اس میں شریک ہونے والے صرف شیعہ نہیں ہیں، اس میں عیسائی بھی ہیں، اس میں سنی بھائی بھی ہیں، اس میں غیر مسلم بھی ہیں، اس میں مسلمان بھی ہیں. لہذا اگر عزادار کوئی دکھائی دے رہا ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ شیعہ ہے. اگر عزادار کوئی آپ کو دکھائی دے رہا ہو تو یہ دلیل نہیں ہے کہ وہ شیعہ ہے. عزادار تو ہر بیدار ضمیر کو کہا جاتا ہے. شخص جو اپنی ضمیر کی بیداری کا ثبوت دینا چاہتا ہے وہ مظلوم کی آواز میں آواز کو ملا دیتا ہے، وہ ظالم کے خلاف اپنی آواز کو بلند کر دیتا ہے. اسی پاکستان کے اندر میرا موضوع عزادار نہیں ہے، لہذا اسی پاکستان کے اندر کتنے ہی شہروں کے بارے میں معلومات آپ کو بھی ہوگی، مجھے بھی ہے، کہ دیگر
ادیان سے متعلق افراد عزاداری بھی کرتے ہیں، مجلسیں بھی کرتے ہیں، ماتم بھی کرتے ہیں، حتیٰ سخت ماتم جو ہمارے یہاں ہوتا ہے وہ سخت ماتم بھی اس ملک کے اندر بہت سارے وہ لوگ جو مسلمان نہیں ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ لہذا عزادار یعنی جو اپنے ضمیر کی بیداری کا ثبوت دے رہا ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کسی نے کوئی حلیہ اختیار کیا ہوا ہے تو اس کا ذمہ دار یہ ممبر ہو، اس کا ذمہ دار یہ ادارے ہو، ان کے ذمہ دار علماء شیعہ ہو۔ نہیں عزیز علیہ گرامی، جہاں میرا اور آپ کا فریضہ بنتا ہے کہ ہم ہوشیاری سے اور سمجھداری سے کام لیں، وہاں پاکستان کے اداروں کو بھی یہ معلوم رہنا چاہیے کہ یہ کسی پارٹی کا جلسہ نہیں ہے، یہ کسی گروپ کا جلسہ نہیں ہے کہ جس میں ایک ہی سوچ کے رکھنے والے بیٹھے ہوں گے۔ اس میں تو ہر وہ شخص جو اپنے گناہوں کے بوجھ کو اتارنا چاہتا ہے وہ آنسوؤں کے ذریعے گناہ دھونے آتا ہے، جو اپنی خطاؤں کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ لہذا حسین ابن علی کا تذکرہ ایک ایسا عمومی تذکرہ ہے۔ ہندوؤں کے کلام آپ کے پیش نظر ہیں جو انہوں نے مرثیے کہے، عیسائیوں کے مرثیے آپ کے پیش نظر ہیں جو انہوں نے مرثیے کہے۔ میں نے گزشتہ دنوں نیٹ کے اوپر ایک مسلسل کچھ متحرک تصویریں دیکھی کہ ان مغربی ممالک میں چرچوں میں ماتم ہو رہا ہے اور یسوع حسین کے نام پر لوہے بنائے گئے، یعنی حضرت عیسیٰ اور امام حسین کے نام پر، اور مسلمان بھی کھڑے ہیں اور عیسائی بھی کھڑے ہیں اور ہاتھ سینے پر مار رہے ہیں۔ تو ایک عیسائی جو چرچ سے نکل رہا تھا اسے پوچھا کہ بھئی آپ ماتم کر رہے تھے، یہ کیا مطلب ہے؟ کہنے لگے ہم یسوع حسین کا نام لے کر جب سینے پر ہاتھ مارتے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں ہمارے دل میں ہیں، یہ ماتم یہ ہاتھ جو ہمارے سینے پہ پڑ رہا ہوتا ہے وہ ہم بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ دونوں شخصیتیں ہمارے دل کے اندر بسی ہوئی ہیں۔ لہذا عزیز علیہ گرامی، بہت ماشاءاللہ آپ کی توجہ ہے اور انتہائی توجہ کی اور زیادہ ضرورت ہے، اور ہمیں اس بات کا خوف نہیں ہے کہ کیا رکاوٹ ہوگی، کیا مشکل ہوگی۔ ہم تو ایک وعدہ وفا کر رہے ہیں، ہم نے ایک عہد کیا ہے جناب سیدہ فاطمہ زہرا سے، اس عہد کو وفا کرنا چاہتے ہیں۔ بیوی خود اگر چاہتی ہے کہ ہمارا خون گرے تو وہ بھی ایک انداز عہد، وہ عہد وفا عہد ہے، اور اگر بیوی راضی ہے کہ ہاں عزاداری کی راہ میں قربانیاں دی جائیں تو ہم حاضر ہیں، ہمیں اپنے وعدے کی وفا کرنی ہے۔ ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ مملکت بدنیہ کا ترجمان اور الفاظ دو قسموں میں تقسیم ہوتے ہیں، یا الفاظ نظم کے ہیں یا الفاظ نثر کے ہیں، اور یہ دونوں قسمیں ادبیات کے اندر کچھ عنوانات کے ساتھ یاد کی جاتی ہیں۔ ایک عنوان کو فصاحت کہتے ہیں، ایک عنوان کو بلاغت کہتے ہیں۔ فصاحت ایک علیحدہ چیز کا نام ہے، بلاغت بھائی میرا موضوع نہج البلاغہ ہے، بلاغت ایک علیحدہ موضوع کا نام ہے۔ ہر چیز جو فصیح ہو ضروری نہیں ہے کہ وہ بلیغ بھی ہو، اور ہر وہ چیز جو بلیغ ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ فصیح ہو۔ اگر میں لفظ اور بہتر کروں کہ ہر فصاحت بلاغت نہیں ہے لیکن ہر بلاغت فصاحت ہے۔ تو اب میں اپنے نوجوانوں کے لیے اور اپنے کنفرنس ساتھیوں کے لیے ان دونوں کی تعریفیں کرتا ہوں گزروں کہ فصاحت کی تعریف کیا ہے اور بلاغت کی تعریف کیا ہے۔ سید رضی رضوان اللہ تعالی علیہ نے نہج البلاغہ نام رکھا ہے، نہج الفصاحت نام نہیں رکھا۔ اگر وہ چاہتے تو اس کا نام نہج الدین رکھ دیتے، وہ چاہتے تو اس کا نام نہج الاسلام رکھ دیتے، بھائی اسلام ہی تو ہے اس کے اندر، وہ چاہتے تو اس کا نام نہج القرآن رکھ دیتے، قرآن ہی کی تو ہماری تفسیر نہج البلاغہ ہے، وہ چاہتے تو اس کا نام نہج الاسلام رکھ دیتے، لیکن سید رضی نے اس کا نام کسی دین مکتب اسلام قرآن کے ساتھ نہیں رکھا۔ اس کا یہ بھی عربی مطلب نہیں ہے کہ سید رضی اسلام سے، دین سے، مکتب سے معاذ اللہ دور تھے، نہیں، سید رضی وہ بڑا عالم ہے، وہ بڑا عالم ہے کہ شیخ مفید خواب دیکھے کہ جناب سید اخبار میں آئی ہیں، اور بی بی کے ایک ہاتھ میں امام حسن کا ہاتھ ہے، دوسرے ہاتھ میں امام حسین کا ہاتھ ہے، دونوں کمسن ہیں۔
شیخ مفید خواب دیکھتے ہیں کہ بی بی نے آگے بڑھ کر کہا کہ آواز آئی کہ سید آ رہی ہے، کھڑے ہو گئے استقبال آگے بڑھے، بی بی نے بڑھ کر کہا اے شیخ میرے بچوں کو علم فقہ سکھاؤ، بیدار ہوتے ہیں یہ کیسا خواب ہے، میں کہاں اور کہاں سیدہ مجھے بچوں پر کو علم فقہ سکھانے کی حکم دے، بے چین تھے مسترد تھے اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی، کرسی درس پر جا کر اپنے مدرسے میں بیٹھے محلہ کرخ کے اندر بغداد کے قریب، تو ایک مرتبہ کسی نے آ کے بتایا کہ آپ کے مدرسے کے باہر ایک سینانی کھڑی ہے جو ایک سفر طے کر کے آئی ہے جن کا نام فاطمہ ہے، کرخ کے رہنے والی خاندان کی ایک بیوی، شیخ مفید ایک مرتبہ اپنی کرسی کو چھوڑ کر دروازہ مدرسے پر پہنچے، کیا دیکھا دو بچوں کو ہاتھوں میں لیے ہوئے ہیں، ایک بچے کا ہاتھ ایک ہاتھ میں دوسرے بچے کا ہاتھ دوسرے ہاتھ میں، فرمایا لگی شیخ میں کرخ سے آئی ہوں ایک فاصلے سے آئی ہوں، میرے دونوں بچوں کو ان میں پھر سکھاؤ، شیخ مفید زمین پر بیٹھ گئے دونوں بچوں کی پیشانی کا بوسہ لیا، کہ تو میں نہیں معلوم کہ تمہاری قدر کیا ہے، میں تو کل رات سے منتظر ہوں کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی، ان میں سے ایک بچے کا نام سید رضی ہے ایک بچے کا نام سید مرتضیٰ ہے، دونوں بچے دونوں بھائی، عزیزان گرامی جس نے 12 سال کی عمر میں 15 کتابیں لکھ دی ہو سمجھ میں نہیں آتی ہیں بعض باتیں، سوائے ایک بات کے کہ اس کو برکت کہا جاتا ہے، اتنی کم عمری میں جس نے 18 سال کی عمر میں 10 کتابیں لکھ دی ہو، جو 47 سال کی عمر میں رحلت کر گیا ہو اور ہر امام کی زندگی پہ اتنی مفصل کتاب لکھی ہو، اور کتابوں ایک مفصل کتاب جو ائمہ کی زندگی پر لکھی جس کا نام دیا خصائص الائمہ، خصائص الائمہ کے ایک باپ کا نام نہج البلاغہ ہے، جس کی زندگی 47 برس میں اتنی بہت برکت ہو، عزیزان گرامی کیوں نام نہیں رکھا سید رضی نے اس کتاب کا نہج الدین نہج الاسلام، جی سید رضی نے اس کا نام نہج الفصاحت نہیں رکھا، اس کا نام رکھا نہج البلاغہ، میں آئندہ کی مجلس میں عرض کروں گا کہ نہج البلاغہ کہاں کہاں پڑھائی جا رہی ہے اور پڑھانے والے کون کون ہیں، نہج البلاغہ بس آپ کا ذہن تھوڑا سا قریب کر دوں اس لیے میں جملہ کہتا ہوں آگے بڑھ رہا ہوں کہ علی گڑھ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر جو عربی ادبیات کے پروفیسر، وہ اپنی ایک درس کی کلاس میں اپنے شاگردوں کے سامنے جب ادبیات عرب کے بارے میں گفتگو کرنے لگے تو ایک ہندو شاگرد نے کہا استاد آپ بھی ہندو ہیں ہم سب بھی، اور دنیا میں ایک بڑی تعداد ادیبوں کی ہے جو عربی ادیب ہیں، اگر وہ سب سر جوڑ کر بیٹھ جائے اور قرآن مجید کا 1400 سال پرانا ایک چیلنج ایک دعویٰ ہے کہ قرآن جیسے 114 سوروں کی طرح کوئی 10 سورے لا کر دکھا دو تو قرآن ہار ماننے کو تیار ہے، پھر قرآن نے کہا کہ نہیں 10 نہیں لا سکتے تو 3 سورے لکھ کر دکھا دو، قرآن نے پھر کہا اگر 3 سورے نہیں لکھ سکتے تو 1 سورہ لکھ کر دکھا دو، پھر قرآن نے کہا ایک آیت ہی قرآن جیسی لکھ کر دکھا دو، تو استاد اتنا پرانا چیلنج ہے اسلام کے خلاف، یہ ساری جو کوششیں ہیں وہ ساری لا حاصل ہیں اگر سارے ادیب سر جوڑ کر بیٹھ جائیں، ایک سورہ لکھ دیں قرآن جیسا تو قرآن ختم ہو جائے گا، مسلمان ختم ہو جائیں گے، یہ دین اسلام لپٹ کر رہ جائے گا، تو ایک مرتبہ غصے سے کہنے لگے خبردار، توجہ چاہوں گا خبردار آئندہ یہ سوچنا بھی نہیں، قرآن کا ایک چھوٹا بھائی ہے جسے نہج البلاغہ کہتے ہیں، دنیا نہج البلاغہ کا جواب نہیں لا سکتی تو قرآن کا کیا جواب لائے گا، سید رضی نے ایک باب ہے خصائص الائمہ میں جس کا نام نہج البلاغہ ہے، عزیزان گرامی اس کا نام نہج البلاغہ اس لیے ہی رکھا کہ اگر اس کا نام دین سے جوڑ دیتے تو پھر کوئی ہندو نہیں پڑھتا اسے، پھر کوئی عیسائی اسے نہیں پڑھتا، ایک سلوات بھیج دے تیرا محمد والا، پھر کوئی غیر مسلم اسے پڑھنے کی، غیر مسلم تو دور کی بات ہے کہ مسلمانوں کے دیگر فرقے نہیں پڑھتے اسے، نہج البلاغہ کی جو شرحیں لکھی گئی ہیں ان میں اگر اچھی شرحوں کو انگلیوں پہ گنا جائے گا تو وہ جو چاہوں گا میرے برادران اہل سنت مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اگر اچھی شرحیں معیاری شرحوں کو اگر انگلیوں پہ گنا جائے گا تو ایک شرح سامنے آئے گی جو تقریباً 27 جلدوں پر مشتمل ہے، نہج البلاغہ کی شرح لکھنے والا ایک سنی معتزلی اور مصری عالم دین ہے، اچھی شرحوں کو اگر انگلیوں پہ گنے
لہذا اگر نہج البلاغہ کا نام نہج الشیعہ رکھ دیتے، نہج الاہل بیت رکھ دیتے، نہج الاسلام رکھ دیتے، تو پھر یہ علی کا کلام اتنا عام نہ ہو پاتا جتنا آج عام ہے. اور یہ سید رضی کا ہم پر احسان ہے کہ مولا علی کو چار دیواری میں محدود نہیں رہنے دیا، بلکہ مولا علی جیسے علی تھے ایسے علی بنانے کی خدمت کی ہے. اور اب فصاحت اور بلاغت کی تعریف محسوس کیجیے گا. فصاحت اچھے، میٹھے، پیارے اور سجے ہوئے جملوں کو کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر دسترخوان لگا ہو، آپ تشریف فرما ہو، میں آپ سے کہوں کہ میل فرمائیے، توجہ فرمائیے، ذرا محسوس کیجیے کہ کیسا بنا ہے، یہ غذا کیسی بنی ہے. جی اپنے گاؤں دہن کو ذرا معطر اور تر کیجیے. یہ جو الفاظ میں بول رہا ہوں یہ فصیح الفاظ ہیں، لیکن عزیزان گرامی بلاغت اچھے پیارے میٹھے جملوں کو نہیں کہتے، بلکہ فصاحت صحیح جگہ پر صحیح جملے کے استعمال کو کہا جاتا ہے. اگر دسترخوان لگا ہو اور میں آپ سے کہوں کہ میل فرمائیے، توجہ فرمائیے، غور فرمائیے، تو یہ فصاحت ہے. لیکن اگر یہی دسترخوان ماہ رمضان میں کسی دن کے وقت میں، 2 بجے کے وقت میں لگا ہوا ہو اور میں کہوں کہ توجہ فرمائیے، میل فرمائیے، ذرا چیک کر دیکھیے، تو یہ فصیح ضرور ہے، بلیغ نہیں ہے. اس لیے کہ بلیغ جملہ وہ ہوتا ہے جو صحیح جگہ پر استعمال کیا جائے. بھائی ماہ رمضان میں اللہ نے حرام کہا کھانا اور میں کہہ رہا ہوں کھا لیجئے، یہ خلاف بلاغت ہے. بس اگر فصاحت اور بلاغت کو ایک جگہ پر دیکھنا ہو، تو اب پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو جب مکہ چھڑوا دیا اور حج کر کے لوٹ رہے تھے، تو ایک ایسا موڑ اور ایسا چاراہا آیا تھا کہ اللہ نے قرآن میں ایک ہی دفعہ لفظ استعمال کیا ہے اور وہ لفظ بلاغت کا لفظ ہے، بلیغ. اے میرے حبیب، صحیح وقت ہے، اسے ادا کر دو کہ علی کی ولایت یہ ہے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. صحیح وقت پر صحیح جملے کی ادائیگی کو بلاغت کہا جاتا ہے. اب یہ نہج الفصاحت نہیں ہے، نہج البلاغت ہے. علی بتائیں گے کہ کہاں کیا بولا جاتا ہے. علی کا کمال ہے کہ علی بتائیں گے کہ جنگ میں ہوں گے تو کیا بولنا ہے، مسجد میں ہوں گے تو کیا بولنا ہے. علی بتائیں گے کہ فلسفی کوئی سامنے بیٹھا ہے تو فلسفی کیسے بات کرتا ہے. اگر کوئی صحراؤں میں اور بیابانوں میں چلنے والا سامنے ہے تو اس سے کیسے بات کی جائے گی. علی بتائیں گے کہ بلاغت کسے کہا جاتا ہے. لہذا مولا کا جتنا کلام ہے وہ سب بلاغت پر مشتمل ہے اور اتنے عظیم جملے ہیں. عزیزان گرامی، اس لفظ بلاغت کو اگر ادا کیا قرآن مجید نے، تو مولا علی ہی کو پہنچانے کے لیے ادا کیا. کیسے جگہ یہ ہے میرے حبیب، یہ وقت نکلنا جائے گی. اچھا، خود تو نبی کو روک دیا مگر کچھ لوگ تو آگے چلے گئے تھے، کہیں واپس بلاؤ، اس لیے کہ جگہ وہی ہے جہاں پر کہنا ہے. اگر جگہ بدل دی تو بلاغت نہیں رہ پائے گی. اور عزیزان گرامی، اب تک سمجھ میں نہیں آیا بہت سے، اللہ نے تو جتنا اہتمام کیا تھا اس سے بہتر اہتمام نہیں ہو سکتا کہ مولا کا یہ مطلب ہے. کب بھی تمہیں اگر سمجھ میں نہ آئے تو یہ تمہاری سمجھدانی کا قصور ہے، یہ تمہاری سمجھدانی کے اندر نقص ہے جو تم سمجھ نہیں پا رہے. نواب رامپور کے بیٹے کی شادی، مہمان مختلف ریاستوں کے اور مختلف راجا اور مہاراجا شادی میں شرکت کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اور جیسے ہی کوئی نواب اور کوئی صاحب ریاست آتا تھا، نواب صاحب انہیں دسترخوان پر لے جاتے تھے، وہ کھانا کھاتے تھے، اور ان کا ایک نوکر تھا جس کا نام تھا غلام محمد، اسے آواز لگاتے تھے غلام محمد انار لے کر آؤ، اور غلام محمد دوڑا دوڑا جاتا تھا انار لے کر آ جاتا تھا.
جب سب مہمانوں نے کھانا کھا لیا اور برات چڑھنے کا وقت آیا, دولہا کو ہاتھی پر بٹھا دیا, برات روانہ ہونے لگی تو نواب رامپور نے پھر آواز لگائی, غلام محمد انار لے کر آؤ. اور غلام محمد انار لے کر آ گیا. نہ دسترخوان پر غلام محمد سے نواب صاحب نے کہا تھا کھانے والا لے کر آؤ, نہ برات چڑھتے وقت نواب صاحب نے کہا کہ جلانے والا لے کر آؤ. ایک غلام کو اتنی سمجھ ہے کہ دسترخوان پر کون سا انار آتا ہے اور برات چڑھ رہی ہو تو کون سا انار آتا ہے. یہ بڑے بڑے سمجھداروں کو معلوم نہیں ہے کہ دھوپ میں کون سے مولا کا اعلان کیا جاتا ہے. اتنے اہتمام کے ساتھ جو اعلان ہو رہا ہو وہ یہ اعلان ہوگا کہ میرا دوست ہے علی, یہ اعلان ہوگا کہ علی جس کا میں جس کا دوست ہوں اس کا علی دوست ہے. نہیں, مولا اولا بالتصرف, تمہاری جانوں پر تم سے زیادہ علی حق رکھتا ہے. تمہاری گردن بھی اڑا دے تو تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اعتراض کرو. تمہارا مال بھی ضبط کر لے تو تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اعتراض کرو. مولا ماننا اور عزیزوں مولا کو تسلیم کرنا ایک بڑے جگر کی اور بڑے حوصلے کی بات ہے. ہر آدمی مولائی نہیں ہے, مجھے معاف کیجیے گا. مولائی اسے کہتے ہیں جو اپنا مال اور اپنی جان ہر لمحے اپنے مولا کے حوالے کرنے کو تیار ہو. تو جب الاجل الاجل مولا کو پکار رہے ہو تو اس ذہنیت کے ساتھ پکارا جائے کہ جب حضرت ظہور فرما جائیں گے تو جو مانگیں گے ہم دینے کو تیار ہیں. اگر اس وقت یہ ہوگا مولا بڑی مشکلوں سے گھر بنایا تھا, آپ تو کہہ رہے ہیں اپنا گھر ہمارے حوالے کر دو, مولا یہ زمین تو ہم نے بڑی مشکلوں سے بنائی ہے, آپ فرما رہے ہمارے حوالے کر دو, تو یہ کچھ اور ہوگا, مولائی نہیں ہے. مولائی وہ ہے کہ جو مولا کے آگے اپنے آپ کو جھکانے کو تیار ہے, سر تسلیم خم کرنے کو تیار ہے. اور یہاں مولا کا مفہوم بہت ہی واضح روشن ہے. بہرحال ایک جملہ کہہ دیا, اسے میں جلدی سے دوبارہ بہتر کرتا ہوا گزر جاؤں کہ اگر دوست بھی نبی کا مراد تھی, اگرچہ ایسا نہیں ہے, تو بھائی نبی نے اتنے اہتمام سے اپنے دوست کا اعلان کیا تو کیا دوست کا گھر جلایا جاتا ہے؟ دوست کے دروازے کو جلایا جاتا ہے؟ دوست کی دروازے پر ہاتھ اٹھایا جاتا ہے؟ اگر نبی نے دوست بھی کہہ دیا تھا مولا جی کو کہ جس کا میں دوست ہوں اس کا علی دوست ہے, تو تم گویا نبی کے ساتھ وہی کر رہے ہو جو تم نے علی کے ساتھ کیا ہے. لہذا عزیزہ نگرامی, یہاں بلاغت صحیح وقت پر صحیح جملے کی ادائیگی, آپ تمہید کو محسوس کریں گے. مولا نے اپنی خلافت کے لیے کوفے کو کیوں انتخاب کیا, یہ بلاغت کے موضوع سے متعلق بات ہے. نہج البلاغہ کا کلام, اگرچہ یہ بات میرے سننے والے محترم ذہنوں میں ہے کہ مولا کا سارا کلام نہج البلاغہ نہیں ہے, لیکن جو سید رضی کو کے ذوق پر ایک مرتبہ سید رضی نے کہا کہ اس کلام سے اونچا کلام ہو ہی نہیں سکتا, وہ سید رضی نے ایک جگہ کر لیا. لہذا نہج البلاغہ میں کتنے خطبات ہیں, کتنے خطوط ہیں, کتنے کلمات ہیں, سارا یہ انشاءاللہ آئندہ بیان رہے گا. سید رضی نے جو نہج البلاغہ کو جمع کیا, سارا کلام مولا کا نہیں ہے, مولا کا اس سے کہیں زیادہ کلام ہے. لیکن نہج البلاغہ کا کلام بھی 80% وہ ہے کہ جو کوفے میں میرے مولا کی زبان مبارک سے یا قلم اطہر سے صادر ہوا ہے. نہج البلاغہ آپ آمادہ ہیں اس بحث کو سننے کے لیے؟ نہج البلاغہ کا 80% کلام کوفے سے وابستہ ہے, یعنی مولا نے کوفے میں فرمایا. تو یہ کوفے کا انتخاب جو مولا نے کیا ہے اس کا کیا سبب تھا؟ دیکھیے علی بن ابی طالب کے پیش نظر ہدف کیا ہے, اسے ذہن میں رکھا جائے. کبھی کسی نے سنا کہ حضرت آدم نے کوئی کتاب لکھی, حضرت ابراہیم کی کوئی کتاب ہے, حضرت موسیٰ نے کوئی کتاب تالیف کی؟ بھائی ہم تو اگر بہت بڑے عالم ہو جائیں, ہمارے لوگ اگر عالم ہو جائیں, ارسطو, فارابی, سقراط, ملا ہادی سبزواری, علامہ مجلسی, تو جتنا زیادہ علم پڑھتا چلا جاتا ہے فوراً اس کے اظہار کے لیے ذمہ داری بن جاتی ہے. اور جتنا بڑا عالم ہوگا اتنی اچھی کتابیں بھی لکھے گا, اتنی زیادہ کتابیں بھی لکھے گا. کسی میں دم ہے کہ کوئی سوچے کہ حضرت آدم سے زیادہ کوئی عالم ہے, جناب ابراہیم سے زیادہ کوئی عالم ہے؟ آگے بڑھیے, سرکار دو جہاں سے بڑھ کر کوئی عالم ہے؟ رسول اللہ نے تو کوئی کتاب نہیں لکھی. میں کتاب لکھنے کی کوئی مذمت نہیں کر رہا, جو کہنا چاہ رہا ہوں آپ محسوس کریں گے. مولا علی نے کوئی کتاب نہیں لکھی,
یہ کتاب نہج البلاغہ مولا کی تعلیف نہیں ہے، یہ مولا کے خطبات اور خطوط پر مشتمل ایک مجموعہ ہے جسے سید رضی نے مرتب کیا ہے. کتاب کی شکل میں نہج البلاغہ کے مؤلف علی نہیں ہے. توجہ ہوگا کہ یہ نہج البلاغہ کو مرتب کیا ہے، مولا کے کلام کو علی نے کتاب کیوں نہیں لکھی؟ اس کا سبب ہے علی اور ان سے پہلے انبیاء کرام اور خود سرکار دو جہاں آئمہ عصمت و طہارت. جملے کو محسوس کیجیے گا، اپنے علم کا اظہار کاغذ پر نہیں کرتے، نفسوں پر کرتے ہیں. علی نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام مالک اشتر ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. سلوات بھیجے ذرا محمد والے. بھائی فصاحت و بلاغت کی بات ہو رہی ہے، فصاحت کا آپ بھی خیال رکھیں، بلاغت کا آپ بھی خیال رکھیں. اگرچہ یہ اس کا حصہ ہے، مجلس کا حصہ ہے، ذکر کا حصہ ہے، یہ خود ایک مجلس ہے. تو جو ہے مولا علی نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام سلمان ہے. مولا علی نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام اقدار ہے. مولا علی کی ایک کتاب کا نام عیسیٰ نے فرمان ہے. یہ مختار ثقافی علی ہی کی کتاب کا نام تو ہے. یہ اپنے علم کا اظہار کاغذوں پر نہیں کرتے، نفسوں پر کرتے ہیں. لہذا یہ کتابیں بن کر سامنے آتی ہیں. اور اب علی بن ابی طالب کو اپنی کتاب کو ترتیب دینا تھا، لہذا مولا نے کوفے کا انتخاب کیا. کیوں مولا نے اپنی 4.5 سالہ حکومت کے اندر حکومت کے مرکز کو کوفہ قرار دیا، کوفے میں اپنا مرکز حکومت قرار دیا؟ بھائی مدینہ پیغمبر کا گھر تھا، خود مولا علی کا گھر ہے. مدینہ پچھلی حکومتوں کے اندر مرکز رہا، کیوں سرکار نے، کیوں مولا علی نے مدینہ کو ترک کر دیا؟ اس لیے کہ جو پرہجوم مریضوں کا ہسپتال ہوتا ہے، وہاں کا طبیب زیادہ ماہر ہوتا ہے. اور جو کوئی مخصوص مریضوں کی آمد و رفت کی جگہ ہوتی ہے، خبردار، جو ایسے ہسپتال ہوں جہاں مخصوص مریض آتے جاتے ہوں، مخصوص لوگوں کی آمد و رفت ہو، مجبور ہو کہ فلاں ہسپتال میں تو فلاں ہی جائیں گے، وہاں ممکن ہے سہولتیں بہت ہوں، مگر ڈاکٹر ماہر نہیں ہوتے. ڈاکٹر وہی ماہر ہوتے ہیں کہ جہاں پر رش لگا رہتا ہے، جہاں لوگوں کی آمد و رفت زیادہ ہوا کرتی ہے. اس لیے کہ ان کے پاس تجربے ہوتے ہیں، ان کے پاس مریضوں کے اقسام اور مرضوں کے اقسام ہوتے ہیں. میرے مولا نے کوفے کو اس لیے انتخاب کیا کہ یہ پرہجوم جگہ ہے، پوری دنیا کے لیے ایک ایسا ہب ہے، ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں سے سب کا گزر ہے. اور ایک کوفے کے اندر 6 طرح کی سوچ رکھنے والے لوگ بستے ہیں. وہاں عیسائی بھی ہے، قموی بھی ہے، خوارج بھی ہے، یہودی بھی ہے، چاہنے والے بھی ہیں اور مخالف بھی ہیں، اور طرح طرح کے لوگ وہاں پر رہتے ہیں. علی جب بولیں گے تو اس کا کلام زیادہ وسیع پیمانے پر ہوگا، جو ساری ذہنیتوں کو ذہن میں رکھ کر بات کرتا ہے. جن کا کلام ایک ذہنیت کو پیش نظر رکھ کر صادر ہوتا ہو، وہ کلام اسی زمانے میں ختم ہو جائے گا. لیکن جو کلام مختلف ذہنیتوں کو ذہن میں رکھ کر صادر ہوتا ہو، پھر وہ مرنے نہیں لگتا کلام، وہ 1400 برس گزرنے کے بعد آج بھی تازہ دکھائی دیتا ہے، آج بھی معلوم ہوتا ہے جیسے مولا علی آج خطاب فرما رہے ہیں. لہذا میرے مولا نے کوفے کو مرکز قرار دیا، وہاں چرچ تھے، وہاں یہودیوں کے مراکز عبادی تھے، وہاں اموی تھے، وہاں خوارج تھے. کوفہ، جو لوگ کوفے کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق جوڑتے، وہ شاید ایک اس وجہ سے غلط فہمی کا شکار ہے کہ مولا نے کوفے کو حکومت کا مرکز بنایا. مولا نظام تربیت کو تدوین کرنا چاہتے تھے، اور نظام تربیت کو تدوین کرنے کے لیے ایک ایسی جگہ درکار تھی کہ جہاں مولا کی زبان سے وہ جملے نکلے جو سالوں بعد اور ہزاروں سال بعد بھی کام آتے رہے. لہذا جب میرے مولا نماز کے بعد کوفے کے ممبر پر بیٹھتے تھے،
تو عیسائی کہتے تھے چلو علی کا خطاب سننے چلو، یہودی کہتے تھے چلو علی کا خطاب سننے چلو، عیسائی کہتے تھے اور دیگر مکاتب ادیان کے لوگ کہتے تھے چلو علی کا خطاب سننے سب چلو، میں جملہ کہوں یہ سب کہتے تھے چلو علی کی مجلس میں چلو، والا نے کوفے کو انتخاب کیا، کہتے تھے چلو علی کی مجلس ہو رہی ہے، اور علی کی مجلس میں ذکر اللہ کا ہوتا تھا، موضوع خطاب مولا علی کے اگر کوئی تھا تو اللہ کی ذات۔ دو چیزیں توجہ چاہوں گا اس فطرے کے اوپر، دو چیزیں علی کے علاوہ کوئی ثابت ہی نہیں کر سکتا، ایک اللہ ایک قیامت، جو میرے مولا نے اللہ سمجھایا ایسا کوئی نہیں سمجھا سکتا، اور جیسے قیامت کو سمجھایا قبر میں کیا ہوگا، ملک الرقیب کیا کریں گے، برزخ کی وادیوں میں کیا ہوگا، بڑے بڑے خطیب موت اور موت کے بعد اور مرنے کے بعد کے احوال کے اوپر تقریریں کرتے ہیں، یہ کس نے بتایا کہ وہاں کیا ہوتا ہے؟ بھائی جو وہاں چلا گیا وہ تو بتانے کو آ نہیں سکتا کہ میرے ساتھ وہاں یہ گزرا، یہ اگر کسی نے بتایا ہے تو یہ مولا علی کی ذات نے بتایا ہے، اور یہ اس کا کمال ہے کہ جو بتا سکتا ہے کہ اللہ کیا ہے اور قیامت تک کیا ہونے والا ہے۔ فرمانے لگے اے جب لہذا الانسان، توجہ میرے ساتھ رہے گی، مجھے اللہ کی اس خلقت پر جسے انسان کہتے ہیں تعجب ہے کہ اللہ نے اپنے کارخانے سے کیسی صنعت نکالی ہے جسے انسان کہا جاتا ہے، یتکلم باللحم، یہ گوشت کے لوتھڑے سے بولتا ہے، مولا علی فرما رہے ہیں یہ گوشت کے لوتھڑے سے بولتا ہے، یتنفس بخرم، یہ سوراخوں سے سنگھتا ہے، ینظر بشہم، یہ چربی سے دیکھتا ہے، ویسمع بعظم، یہ ہڈیوں سے سنتا ہے۔ ENT اسپیشلسٹ اگر ڈاکٹر یہاں بیٹھے تو عزیز علیہ کرام بہت زیادہ محسوس کریں گے، ہم یہ جو ظاہری کان ہے اس سے نہیں سنتے، یہ تو ہوا سے آوازوں کو ایک مرتبہ اس جگہ پہنچا دیتے ہیں جہاں سننے کا مرحلہ آتا ہے، سننے کا مرحلہ یہ بظاہر کان نہیں ہے۔ مولا فرما رہے ہیں کہ اللہ کی خلقت پہ تعجب ہے کہ یہ ہڈیوں سے سنتا ہے، یہ جتنے بھی ڈاکٹر ہیں وہ جانتے ہیں کہ ہمارے کان کے اندر دو باریک باریک ہڈیاں ہیں جو بجتی ہیں تو ہم سنتے ہیں، جو دکھائی نہیں دے رہی بجتی ہوئی، مولا علی نے 1400 برس پہلے بتایا کہ اندر کیا کام ہو رہا ہے۔ عزیزان گرامی یہی وہ فقرہ تھا جس پہ ایک عیسائی نہج البلاغہ پر مقالہ لکھنے والا لکھتا ہے، ایک لبنان کا عیسائی نہج البلاغہ پر مقالہ لکھتے ہوئے لکھتا ہے کہ میں نے علی کے وہ سارے کلمات ایک جگہ پر جمع کیے جو 1400 سال پہلے گزرنے والا آدمی نہیں بول سکتا، سوائے اس کے میرا اور کوئی عقیدہ نہیں بنتا، یا یہ ساری دنیا اس نے بنائی ہے یا اس کے سامنے بنی ہے۔ اللہ کے بارے میں اگر کوئی ثبوت فراہم کر سکتا ہے تو وہ علی، اور قیامت کے بارے میں اگر کوئی دلیل لا سکتا ہے تو علی کی ذات۔ اور اللہ کے کلام کی بات آگے بڑھے گی، میرا وقت ہو گیا گفتگو، انشاءاللہ اسی عنوان سے آگے رہے گی کہ یہ فصاحت و بلاغت کا ایک حصہ ہے کہ میرے مولا نے کوفے کا انتخاب کیا۔ دو جملے فضائل کے حوالے سے سے مخاطب ہوں کہ جنہیں تاریخ کوفہ بلکہ کیا تاریخ کا معلوم نہیں ہے، اگر کوئی بچہ 15 سال سے کم کی عمر کا ہو تو شریعت کہتی ہے کہ اگر وہ کسی کا نقصان کر کے آ جائے تو باپ کو اس کا ازالہ کرنا ہے، اور اگر 15 سال سے زیادہ کا لڑکا ہو اور 9 سال سے زیادہ کی لڑکی ہو اور وہ کسی کا نقصان کر کے آ جائے تو شریعت کہتی ہے وہ خود ذمہ دار ہے، اس کا باپ ذمہ دار نہیں ہے۔ جب ایک باپ اور بیٹے کے درمیان ذمہ داریاں شریعت طے کر رہی ہے کہ اگر بیٹے نے کوئی غلطی کی ہے کوئی نقصان کیا ہے تو باپ شریعتاً ذمہ دار نہیں ہے، شرعاً ذمہ دار نہیں ہے، تو ہزاروں سینکڑوں سال پہلے اگر کسی کا تعلق ایسا ہی تھا کہ جیسا ہم بولتے ہیں تو اس کے ذمہ دار ہم کیسے ہوں گے؟ جب باپ بیٹے کا ذمہ دار نہیں ہے تو 1400 برس پہلے اگر کوئی گزرا ہو جس کا کچھ تعلق کچھ انداز زندگی ہماری طرح ہو تو ہم ذمہ دار کیسے ہوں گے؟ اس سے بالا تر بات کر رہا ہوں میں، اس سے اونچی بات کر رہا ہوں۔ عزیزان گرامی ہماری رشتہ داری اہل بیت کی وابستگی کے عنوان سے ہے،
نسب کے حوالے سے ہماری رشتہ داری نہیں ہوتی. اگر خدا نخواستہ ہمارا کوئی عزیز ترین فرد باغی اور گمراہ ہو جائے تو ہمارا نہیں ہے. اور اگر کسی بھی زبان سے تعلق رکھنے والا ہمارے عقیدے کے مطابق آ جائے تو وہ ہمارا ہے. لہذا کوفہ اس لیے مولا نے انتخاب فرمایا تاکہ وہاں مولا زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ہدایت کے پیغام چھوڑ جائے. علی کوفے کو اپنی حکومت جمانے کے لیے اگر انتخاب کرنا ہوتا تو مدینہ بہتر تھا. علی کے نزدیک چار سالہ، ساڑھے چار سالہ، سو سالہ حکومت کا بھی کوئی مقام نہیں. میں عرض کروں گا آئندہ کی تقریروں میں علی کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت کچھ نہیں ہے. علی بولتے ہیں بکری کی چھینک سے زیادہ قریب ہے تمہاری دنیا. کتنی کراہت آتی ہے بکری کی چھینک سے، مجھے اس سے زیادہ کراہت لگتی ہے تمہاری دنیا سے. علی حکومت کی خاطر کوفہ نہیں گئے ورنہ مدینہ بہتر تھا. علی ہماری ہدایت کی خاطر کوفہ گئے. اگر میرے مولا نے کوفے کو انتخاب نہ کیا ہوتا تو آج علی کے یہ آفاقی پیغامات جو میرے پاس تب ہو گیا، وقت آئیں درج کروں گا کہ کس کس نے میرے مولا کے خطوں کو حاصل کرنے کی کیا کیا کوششیں نہیں کی تاکہ ان کی حکومتیں صحیح رہے، تاکہ ان کا نظام زندگی صحیح رہے. کہ علی کا خط لے کر آ جاؤ، علی کا خط ضائع نہ ہونے پائے، فلاں کو جا کر مار دو، کچھ بھی کر دو، لیکن اس کے کاغذات میں علی کے خط کو ڈھونڈ لینا. اگر خط مل جائے تو اسے جلانا نہیں، اسے ضائع مت ہونے دینا، اس لیے کہ علی کا ایک ایک جملہ ہمارے لیے مفید ہے. یہ دشمنوں کے نظریے تھے اس زمانے کے، جو مولا کو اذیتیں پہنچا رہے تھے، یہ ان کے جملے تھے. عزیز علی گرامی، کوفہ مولا کو بلا رہا تھا اور جن لوگوں نے خط لکھا وہ لوگ کربلا میں آ کے شہید ہوئے. حبیب ابن اللہ ہے، کوفے ہی کے تو ایک سردار کا نام ہے، ہانی ابن عروہ کوفے ہی کا ایک سردار ہے، زبیر قین، مسلم ابن اوسجا، مختار زندان کوفہ میں، مقداد زندان کوفہ میں، جو آزاد تھے کوفے میں، کوفے سے کربلا آ کر شہادت جام روش کرتے رہے. کوفے کے تمام ان سرداروں نے جو اہل بیت سے وابستہ تھے اپنی جان کی قربانی دے دی. آج تین محرم ہے، دن ڈوبنے والا ہے. حسین ابن علی کا ایک مہمان حسین کے قریب آنا چاہتا ہے. مہمان نواز خاندان ہے. جب ایک شخص نے آ کر مدینے میں کہا کہ میں مسافر ہوں، مجھے کریم کا دروازہ بتاؤ، تو ایک نے یہ کہا وہ جنرل عابدین کا دروازہ ہے. جتنے بھی مسافر مدینے میں آتے انہیں کھانے کی ضرورت ہوتی ہے تو اس دسترخوان پہ کھانا لے جاتا ہے. یہ پہنچا امام کے گھر، نقاب چہرے پہ لگائی ہوئی تھی، امام کو اس سے غرض نہیں کہ کون ہے. کھانا کھلوا دیا، ایک شبانہ روز یعنی ایک دن رات امام کے گھر قیام کیا. جب دوسرے دن جانے لگا تو امام نے دیکھا کہ پیادہ ہے، سواری اس کے پاس نہیں ہے. امام نے اپنے غلام کو بلا کر کہا کہ اسے ایک گھوڑا لا کر دو تاکہ یہ اس پر سوار ہو کر اپنے سفر کو آگے بڑھائے. جب گھوڑا ہاتھ میں لے لیا اس نے لگام کو تو امام کے قریب آ کے کہتا ہے زین العابدین آپ نے مجھے پہچانا ہے. تو امام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. امام نے فرمایا اے حسین ابن علی، میں اپنے بھائی علی اکبر کے قاتل کو کیسے بھلا سکتا ہوں؟ فرق اتنا ہے کہ کل ہم تمہارے مہمان تھے، آج تم ہمارے مہمان ہو. کتنا بڑا جگر چاہیے، کتنی بڑی شخصیت ہو. حضرتاروں یہ مہمانوں کا بڑا خیال رکھتے ہیں. لہذا جب جناب حر نے دیکھا کہ الاتش کی آوازیں آ رہی ہے تو حر نے اپنے غلام کو اور بیٹے کو بلا کر کہا میں ہی ہوں نا جو حسین کے قافلے کو گھیر کے کربلا تک لے آیا، یہ میری ہی وجہ سے تو بچے پیاسے ہیں، لہذا میں اپنے آپ کو دوزخ اور جنت کے درمیان دیکھ رہا ہوں. مجھے لے چلو حسین کے پاس مگر میرے سر سے امامہ اتار دو، اس لیے کہ امامہ وہ پہنتا ہے جو صاحب وقار ہو.
میرے سر پر امامہ ہو اور میں مجرم حسین ہوں؟ کیا مجھے حسین ابن علی کے قریب لے چلو؟ سر سے امامہ اتار دیا اور ہاتھوں کو رسی سے بندھوا دیا جیسے کوئی مجرم آ رہا ہو. چلا ہے خیام یزیدی سے خیام حسینی کی طرف, بیٹا بھی ساتھ ہے اور بھی آگے بڑھ رہا ہے کہ ایک مرتبہ امام نے آواز دیا, پاس علی اکبر, ہمارا ایک مہمان آ رہا ہے, اے آگے آؤ اور اپنے مہمان کا استقبال کرو. زمانہ نے بڑی ہاشم نے بڑھ کر حور کا استقبال کیا اور ابن یزید رہائی کا استقبال کیا. امام حسین قریب پڑے, یہ پیروں پر گرنا چاہتا تھا, امام نے بازو پکڑ کر سیدھا کھڑا کر دیا. کہنے لگے, اور کیا بات ہے؟ کہ مولا, میں نے آپ کو کربلا میں بھوکا اور پیاسا گھیروا دیا, دشمن آپ کو گھیر چکا ہے, میں ننھے ننھے بچوں کے پیاس کی آوازوں کو سن رہا ہوں. مولا, میں بہت بڑا خطا کار ہوں, مجھ سے بڑا جرم ہو گیا, کیا آپ مجھے معاف کرنے کو تیار ہے؟ امام نے سیلس لگا لیا, جو قبل اللہ. امام نے فرمایا, اور میں نے بھی تجھے معاف کیا, میرے اللہ نے بھی تجھے معاف کیا. بس ہور نے جب معافی کا پروانہ امام حسین سے لے لیا تو ہور کہنے لگا, مولا, اب مجھے مرنے کی اجازت دیجئے, میں آپ کی جانب سے قربانی پیش کرنا چاہتا ہوں. ہور گھوڑے پر بیٹھ کے جانا چاہتا تھا. رونے والوں, کہ بیٹا جس کا نام ہے علی ابن ہور آگے بڑھا, کہنے لگا, بابا, یہ نہیں ہو سکتا کہ جوان بیٹا زندہ ہو اور دشمن باپ کے اوپر حملہ کر دے. کہ پہلے مجھے جانا ہے. علی ابن ہور نے اپنے بابا سے اجازت لی, گھوڑے پر بیٹھ کر میدان کربلا میں گیا اور جہاد کرتے کرتے جب یہ مرحلہ آیا کہ اسے تیر لگے, نیزے لگے, بھالے اور برشیاں لگی اور گھوڑے سے گر رہا تھا, تو اس نے ایک آواز دی, بابا ہور, مدد کیجیے گا. ہور کے بیٹے نے اپنے بابا کو مدد کے لیے پکارا. آپ نے گریا کر لیا, آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں عزاداروں, لیکن میں یہاں ایک آپ سے سوال چاہتا ہوں, بتائیے, اگر کوئی بیٹا اپنے باپ کو مدد کے لیے ایسے عالم میں پکار رہا ہو تو کتنی جلدی باپ پہنچے گا بیٹے کے کنارے پر, بیٹے کے لاشے کے اوپر؟ اب آپ بتائیے, ہور کتنی جلدی پہنچے ہوں گے اپنے بچے کے لاشے پر؟ لیکن رونے والوں, سنو گے, جب ہور اپنے بیٹے علی ابن ہور کے لاشے پر پہنچا تو کیا دیکھا؟ حسین پہلے سے موجود تھے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت. امام حسین آگے بڑھے, ہور کے بیٹے کے سر کو اپنی گود میں لے لیا. ہور نے کہا, مولا, یہ غلام زادہ, مولا, یہ غلام زادہ کہاں کہاں حسین کا زانو؟ امام نے فرمایا, ہور نہیں, لاشا مجھے اٹھانا ہے, ہور تیرے بچے کا لاشا میں اٹھاؤں گا, اس لیے کہ باپ کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنے بچے کا لاشا اٹھائے, اور تیرے بچے کا لاشا حسین اٹھائے گا. میں کہوں گا, مولا, جب علی اکبر کا لاشا اٹھا رہے تھے کوئی نہ تھا. آواز دی, بنی ہاشم کے بچوں, آؤ, بوڑھے باپ سے جوان کا لاشا. عالم حماتن فغان حسین است, ہر پیر و جوان نالا کنا حسین حسین است. عالم حماتن فغان حسین است, ہر پیر و جوان نالا کنا حسین حسین است. کرتے ہیں بکا دونوں جہاں آئے حسین, ہے جن ملک نو حکنا آئے حسین, ہر پیر و جوان.